آج کسی کے پاس 4 پیسے آ جائیں تو اس کا انداز بدل جاتا ہے، اپنی اوقات بھول جاتا ہے۔ چلیے وہ تو اس لیے اپنی اوقات بھول گیا کیونکہ اس کے پاس دولت آئی، کوئی معمولی بات نہیں۔ جو لوگ اس کے پاس جاتے ہیں وہ بھی اپنی اوقات بھول جاتے ہیں۔ کل یہی شخص جاہل تھا، گوار تھا، ان پڑھ تھا، بے سلیقہ تھا، دولت آنے کے بعد تمہاری شادیوں کی زینت بنتا ہے، تمہاری محفلوں کی زینت بنتا ہے، تمہاری منگنیوں کی زینت بنتا ہے، ہر چیز میں، ہر مشورے میں اس کی شرکت لازمی ہے۔ جب بولے تو بڑے بڑے تجربے کار، عقل مند غور سے سنتے ہیں کہ بھئی دولت مند بول رہا ہے تو ظاہر بات ہے عقل مندی کی ہی بات کرے گا۔ اور ایک غریب انسان کتنے ہی تجربے پیش کر دے، کتنی ہی قیمتی بات کہہ دے، اس کی بات کو نظر انداز اس لیے کر دیا جاتا ہے اگر یہ عقل مند ہوتا تو اس کے پاس دولت ہوتی، عقل مند ہوتا تو اس نے ترقی کیوں نہیں کی، پیسہ کیوں نہیں آیا اس کے پاس۔ میری غربت نے کیا مجھ کو زمانے میں رسوا، تیری دولت نے تیرے عیب